السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد آج کا سبق سن لیجئے آج کے سبق کی سرخی ہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا برداشت کرنا اب قصہ سنیے اللہ تعالیٰ نے ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو جیسا علم دیا تھا ویسے اللہ نے آپ کو حلم بھی دیا تھا برداشت کرنا صبر کرنا اور اچھی طریقے سے جواب دینا کسی پر اکھڑنا نہیں اس بارے میں ایک قصہ سناتا ہوں امام صاحب کے زمانے میں لوگ ان کے علم کے قائل تھے کہ اللہ نے بڑا علم دیا ہے ان کو لیکن یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ ان میں حلم بھی ہے کہ نہیں ہے تو کچھ لوگ جو ہے امام صاحب کو چھیڑتے تھے پریشان کرنے کے لیے امام صاحب کا معمول تھا امام ابو حنیفہ کا رات بھر وہ سوتے نہیں تھے کتابوں کا مطالعہ کرتے تھے فجر بعد جو ہے اپنا درس تدریس میں لگ جاتے تھے ظہر کی نماز کے بعد امام صاحب جو ہے وہ سوتے تھے عصر کی نماز تک اور بہت گہرے سو جاتے تھے جب امام صاحب اپنے گھر میں پہنچے اور آرام کے لیے لیٹے ظاہری بات ہے کہ رات کو آدمی جاگا ہوا ہے اور فجر سے لے کر ظہر تک بھی جاگا ہوا ہے تو ظہر بعد گہرا آدمی سو جاتا ہے چنانچہ جب گہری آنکھ لگ گئی نیند لگ گئی تو ایک آدمی نے آ کر دروازہ کھٹکھٹایا امام صاحب کھڑے ہوئے امام صاحب نے دروازہ کھولا بھائی کیوں آئے ہو اس نے کہا کہ امام صاحب ایک مسئلہ پوچھنے آیا تھا لیکن بھول گیا کیا مسئلہ تھا اچھا امام صاحب نے کہا کوئی بات نہیں جب یاد آ جائے پھر آ جانا بھائی اب امام صاحب لیٹے آنکھ لگ گئی پھر آیا اس نے دروازہ کھٹکھٹایا امام صاحب نے خود نے دروازہ کھولا وہ آدمی وہی کھڑا تھا آپ کیوں آئے ہو یوں کہا امام صاحب کیا کروں سر پر ہاتھ رکھ کر کہ بہت یعنی یاد کر کر کے میں سیڑھی پر چڑھا لیکن سیڑھی پر چڑھتے چڑھتے آپ کا چہرہ دیکھ کر پھر بھول گیا تو امام صاحب نے کہا بھی لکھ لیا کرو کوئی چیز اگر تمہیں یاد نہیں رہتی ہو تو لکھ لو اچھا ٹھیک ہے جب یاد آ جائے آ جانا چلو اب امام صاحب آگے لیٹ گئے آنکھ لگ گئی تھکے ہوئے تھے پھر وہ آدمی آیا دروازہ کھٹکھٹایا امام صاحب نے دروازہ کھولا ہاں بھائی بتاؤ کیا یاد آ گیا آپ کو مسئلہ اس نے کہا ہاں امام صاحب میں یہ مسئلہ پوچھنے آیا ہوں کہ کتے کا جو پاخانہ ہوتا ہے وہ میٹھا ہوتا ہے یا کڑوا ہوتا ہے امام صاحب نے کہا کہ ابھی تازہ ہو تو میٹھا ہوتا ہے اور اگر سوکھ جائے تو کڑوا ہوتا ہے تو اس نے کھڑے کھڑے کہا آپ کو کیسے پتا چلا کہ آپ نے چکھا ہے امام صاحب نے کہا کہ ہر چیز کا تعلق چکھنے سے نہیں ہوتا بھی تازہ اس کا پیخانہ ہوتا ہے تو مکھیاں آ کے بیٹھتی ہیں اور مکھیاں جو ہے وہ میٹھی چیز پر آ کے بیٹھتی ہیں اور جب سوکھ جاتا ہے تو وہ کڑوا ہو جاتا ہے مکھیاں نہیں بیٹھتی تو اس آدمی نے امام صاحب سے معافی مانگی اور امام صاحب سے کہا کہ امام صاحب معاف کر دینا ہم نے آپ کو پریشان کرنے کا ارادہ کیا تھا لیکن آپ الجھے نہیں آج کا اگر مولوی ہوتا نا تو اس کو زندگی بھر کے سارے مسائل سکھا دیتا آج کے مولوی صاحب ہوتے تو زندگی بھر کے اگلے اور پچھلے سارے مسائل اس کو سکھا دیتے اور خالی گھر کے دروازے باہر سے اس کو نہیں بھگاتے اس کو محلے سے بھی بھگا دیتے کہ بھاگ یہاں تو محلے میں رہنے کے لائق نہیں ہے لیکن وہ امام صاحب کا علم تھا اور ان کا حلم تھا برداشت کا مادہ تھا اور یہ اللہ کے بندوں کے ساتھ ان کا تعلق تھا اس کی وجہ سے امام ابو حنیفہ کا مسلک دنیا کے اندر چمکا ہے جو علماء ہوتے ہیں یا بڑے لوگ ہوتے ہیں وہ بردبار ہوتے ہیں ان میں علم بھی ہوتا ہے ان میں حلم بھی ہوتا ہے اس لیے اللہ تعالیٰ سے علم بھی مانگنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے حلم بھی مانگنا چاہیے اسی لیے فبشرناہ بغلام حلیم ہم نے جو ہے
حلیم غلام، برداشت کرنے والا غلام اسماعیل علیہ السلام کے بارے میں کہا گیا ابراہیم علیہ السلام کو کہ ہم تمہیں بہترین لڑکا دیں گے جو حلم والا ہوگا، وہ بھی علم والے بھی تھے حلم والے بھی تھے. اسی قسم کا ایک اور قصہ امام صاحب کا ہے کہ ان کا علم کیسا تھا، وہ انشاءاللہ کل کے سبق میں بیان کروں گا. اب پڑھ لیجئے میرے ساتھ، رب زدنی علما، رب زدنی علما. اللہ تعالیٰ نے پڑھایا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو، جب ہم اسے پڑھتے رہیں گے تو اللہ انشاءاللہ ہمیں علم حقیقی دے گا، اور اس علم کے ساتھ حلم بھی آ جائے گا اور علم بھی آ جائے گا جو آسمانوں سے مطلوب ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو علم بھی عطا فرماوے اور حلم بھی عطا فرماوے، اور اپنے نیک بندوں میں ہم سب کو شامل فرماوے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.